मैंने एक ऐसा अमल किया जिसने मेरी जिंदगी को ऐसे निखार दिया जैसे बारिश से धुल के पौधे निखर जाते। मेरे तमाम ज़हनी और जिस्मानी मसाइल हल कर दिए। मेरे जॉबलेस शोहर को न सिर्फ जॉब दी बल्कि अपना कारोबार दिया। मुझे शहर में घर मिला। मेरे बच्चों को अच्छे स्कूल की तालीम मिली। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि अल्लाह ताला ने किस अमल के ज़रिए मेरी ज़िंदगी को तब्दील किया, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में एक सीक्रेट बताऊंगी जिससे आपकी ज़िंदगी के भी मसाइल ना सिर्फ हल हो जाएंगे बल्कि आपको भी एक मनचाही ज़िंदगी मिल जाएगी। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं बिया काज़मी और मॉम केयर चैनल पे आपको खुशामदीद कहती हूं, जहां हर लम्हा है पॉजिटिव एनर्जी से भरा हुआ। इस चैनल पे मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर आती हूं जो आपकी शादीशुदा लाइफ के मसाइल को हल करके आपकी जिंदगी में पॉजिटिव चेंज लाती है। वो आपकी फिजिकल हेल्थ के मसले हों या आपकी रूहानी सेहत के मसले हों, ये वह चैनल है जहां आपकी ऑल ओवर वेलबींग पे बात की जाती है। तो अगर आप भी एक माँ हैं या होने वाली माँ हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ सब कुछ आपके लिए है। आज की वीडियो में हम ग्रेटिट्यूड यानी शुक्राने पे बात करने वाले हैं, और यही वो सीक्रेट है जिसने मेरी जिंदगी बदली और जो आपकी जिंदगी बदल सकता है। तो चलिए जान लेते हैं कि शुक्राना या ग्रेटिट्यूड क्या है और इसकी इस्लाम में क्या अहमियत है। फिर इस प्लेलिस्ट में आने वाली वीडियोस में हम ग्रेटिट्यूड पे होने वाली साइंटिफिक स्टडीज को एक्सप्लोर करेंगे और परफेक्टली ग्रेटिट्यूड को प्रैक्टिस भी करेंगे। इसके लिए आपको इस प्लेलिस्ट को ज्वाइन करके रखना है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आपको हर वीडियो देखनी है, किसी वीडियो को स्किप नहीं करना। जानते हैं ग्रेटिट्यूड या शुक्राना क्या है? ग्रेटिट्यूड या शुक्रगुजारी का मतलब है अल्लाह की नेमतों को, उसके फजल को पहचानना, उस पे शुक्र अदा करना, ग्रेटफुल होना और दिल से उसको महसूस करना। ज़बानी कलामी नहीं, दिल से उसको फील करने का नाम है, क्योंकि शुक्र एक जज्बे का, एक एहसास का नाम है, एक फीलिंग का नाम है। शुक्र ज़बान से अदा किए हुए चंद अल्फाज नहीं, शुक्र एक एहसास का नाम है जो आपके दिलो दिमाग में, आपके जिस्म में चेंजेस पैदा करता है, आपके दिमाग को खोलता है। तो शुक्र का माना है जो हमारे पास नेमतें, अल्लाह ताला की दी हुई नेमतें हमारे पास मौजूद हैं, हम उनको पहचानें, उनको देखें और उन पे दिलो दिमाग से, जबान से शुक्र गुजारी करें। छोटी से छोटी नेमत, हर छोटी से छोटी नेमत को हम गिने, हम रोज उसका इकरार करें, उसको एक्सप्लोर करें। यानी जो हमारे पास मौजूद नहीं उस पे फोकस करने की बजाय जो हमारे पास मौजूद है उस पे शुक्र गुजारी करें, उसके लिए मुतमिन और खुश हो जाएं और अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने ये नेमतें मुझे अता की हैं और मैं इस पे राजी हूँ, इस पे खुश हूँ, इस पे मुतमिन हूँ। जब आप थोड़े पे राजी होना शुरू कर देंगे तो अल्लाह ताला आपको और ज्यादा अता करेगा, क्योंकि अल्लाह का वादा है तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें और ज्यादा अता करूंगा। सिर्फ ज्यादा नहीं, और ज्यादा। यानी कि अल्लाह ताला ने आपको पहले भी बहुत ज्यादा अता किया हुआ है। आपके पास इतनी नेमतें हैं जिनको आप काउंट भी नहीं कर सकते। अपने हाथों को ले लीजिए, अपनी आंखों को ले लीजिए, अपने जिस्म के किसी भी उज़्व को ले लीजिए, शुक्रगुजारी के लिए काफी है। एक दूसरी जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैंने उसको राह भी दिखा दी, यानी अपने बंदे को मैंने राह भी दिखा दी। अब उस पर है कि वो शुक्रगुजार बनता है या नाशुक्री करता है। यानी कि अल्लाह ताला ने अपनी दी हुई नेमतों को हमारे लिए मजीद नेमतों की कुंजी बना दिया है, चाबी बना दिया है। अब हम पर है कि हम उसको शुक्र अदा करके इस्तेमाल करते हैं, मजीद नेमतों को ओपन करते हैं या उनको लॉक ही रहने देते हैं, क्योंकि ग्रेटिट्यूड इज द की ऑफ ब्लेसिंग्स। इसीलिए मैंने इस प्लेलिस्ट का नाम भी ग्रेटिट्यूड इज द की ऑफ ब्लेसिंग्स रखा है। ये बिल्कुल ऐसे समझ लें जैसे हम किसी गेम में पहली स्टेज को क्लियर करके अगली स्टेज को अनलॉक करते हैं।
اور جب تک پچھلی سٹیج کلیئر نہیں ہوتی اگلی سٹیج انلاک نہیں ہوتی۔ اسی طرح زندگی کی اس گیم میں جب ہم چھوٹی سٹیجز کو کلیئر کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی نعمتوں کا شکر ادا کرنا شروع کرتے ہیں، تو بڑی نعمتوں کی سٹیجز کو انلاک کرتے ہیں۔ جب تک ہم پہلے سے ملی ہوئی نعمتوں پہ شکر گزاری کر کے ان کا دل سے اعتراف نہیں کر لیتے، اللہ تعالیٰ ہم پہ مزید نعمتوں کے دروازے نہیں کھولتا۔ مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جو ہمارے پاس نعمتیں موجود ہیں ان پہ فوکس کر کے ان پہ شکر ادا کرنے کی بجائے، ان پہ راضی اور خوش ہونے کی بجائے ہم ان نعمتوں پہ فوکس کرتے ہیں جو ہمیں میسر نہیں ہے، ابھی کے لیے ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ ہم ان کو لے کر روتے رہتے ہیں، ہم ان کو لے کر ناشکری کرتے ہیں۔ یہ ایکچولی ان نعمتوں کی ناشکری ہوتی ہے جو ہمارے پاس موجود ہیں اور جن کو ہم دیکھ نہیں رہے، جن پہ ہم خوش اور مطمئن نہیں ہیں۔ ابھی کے لیے جیسے دیکھیں کہ ہمارے پاس اگر کرائے کا مکان ہے تو ہم کریں گے کہ ہمارا تو گھر بھی اپنا نہیں ہے، ہم تو کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو اپنا ذاتی گھر نہیں دے گا، کیونکہ آپ کا فوکس اس پہ ہے ہی نہیں۔ اس نعمت کو آپ انجوائے تو کر رہے ہیں لیکن آپ اس کے لیے راضی نہیں ہیں، اس پہ خوش نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو مزید نعمت کیوں عطا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ یہ بندہ تو اس چیز پہ راضی نہیں ہے کہ میں نے اس کو چھت دی ہے، اب میں اس کو اپنی ذاتی چھت دوں گا، یہ اس پہ بھی راضی نہیں ہوگا، یہ اس پہ بھی شکر گزار نہیں بنے گا۔ سو وہ بند دروازہ بند ہی رہتا ہے اور آپ ناشکری کر کے ایکچولی اپنی اس چابی کو، اپنی اس کنجی کو کھو دیتے ہیں جس نے آپ کو مزید نعمتوں کے دروازے کھول کر دینے ہیں۔ سو میرا آپ کو مشورہ ہے کہ ہمیشہ چھوٹی سے چھوٹی نعمت پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا سیکھیں، اس پہ مطمئن ہو کے ایک فیلنگ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ تم شکر ادا کرو گے تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ جو پہلے عطا ہوا ہے اس کا پہلے شکر ادا کرو، پھر تمہیں اور زیادہ بھی عطا کروں گا۔ اب یہ ہم پر ہے کہ ہم نعمتوں کے بند دروازوں کو کھولنا چاہتے ہیں یا ان کو اپنی ناشکری کے ذریعے بند ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم شکر ادا کریں گے تو مزید نعمتوں کے دروازے کھلتے جائیں گے، اور اگر ہم ناشکری کریں گے تو یہ دروازے کبھی نہیں کھلیں گے۔ اگر ہم اس چھوٹی سی بات کو سمجھ کر شکر ادا کرنا شروع کر دیں اور جو ہمارے پاس موجود ہے اس پہ راضی اور مطمئن ہو جائیں، دل سے اقرار کر لیں کہ جو اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں عطا کیا ہے میں اس پہ مطمئن ہوں، تیرے پہ راضی ہوں، تجھ سے خوش ہوں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ضرور عطا کرے گا جس کی آپ کو تمنا ہے، جس کی آپ کو طلب ہے اور وہ آپ کے پاس موجود نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ خود بخود آپ تک اس چیز کو پہنچائے گا۔ مثلاً اگر آپ کے پاس بائک ہے، گاڑی نہیں، تو آپ بائک کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں، موٹر سائیکل کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں کہ یا اللہ شکر ہے تو نے مجھے سواری تو دی ہے، اللہ میں تجھ پہ راضی ہوں، تجھ پہ خوش ہوں، تو اللہ تعالیٰ ایک دن آپ کو گاڑی بھی دلائے گا۔ کرائے کے گھر کے لیے شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے چھت دی، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تیرا احسان ہے، تیرا فضل ہے مجھ پہ، میں تجھ پہ راضی ہوں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی ذاتی چھت بھی ضرور عطا کرے گا، کیونکہ جو ہمیں دیا جا چکا ہے اگر ہم اس پہ راضی اور خوش ہوں گے تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ بھی ہم تک پہنچائے گا جو ہمارے پاس نہیں ہے اور جس کی ہمیں طلب ہے۔ اللہ تو ہم سے زیادہ جانتا ہے کہ ہمیں کس چیز کی خواہش ہے، کس چیز کی ضرورت ہے، کون سی چیز ہمارے پاس موجود نہیں ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ لیکن اگر ہم ناشکری کرتے رہیں گے اور اس پہ راضی اور خوش نہیں ہوں گے جو ہمارے پاس موجود ہے، ابھی تک کے لیے ہمارے پاس موجود ہے، ایک ماں کے پاس بیٹا نہیں لیکن اس کے پاس بیٹیاں موجود ہیں، مگر وہ اس کے لیے شکر گزار ہونے کی بجائے کہہ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو مجھے بیٹا نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے تو مجھے بیٹا نہیں دیا، تو وہ کیوں کر دے گا بیٹا؟ کیونکہ بیٹیوں پہ تو ہم نے شکر گزاری شروع نہیں کی، بیٹیوں کے لیے تو ہم اللہ تعالیٰ کے آگے جھکے نہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا کیسے دے گا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس بندی نے تو ناشکری کی، اس کو میں نے اولاد کی نعمت سے نوازا، لیکن اس نے بیٹا بیٹا کر کے میری ناشکری کی، جو میں نے بیٹیوں کی صورت اس کو نعمت دی تھی، اس نے اس کا شکر ادا نہیں، کیونکہ اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اے بندے، اے ابن آدم، یہ حدیث قدسی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، اور ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، پس اگر تو نے خود کو سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے
تو میں عطا کر دوں گا تم کو وہ بھی جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے روگردانی کی اس سے جو میری چاہت ہے تو میں تجھے کھپا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے، اور ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں۔ اب اگر تم ناشکری کرتے رہو گے ان نعمتوں پہ جو میں نے تمہیں عطا کی ہے، تو میں کھپا دوں گا تم کو ان چیزوں کے لیے جو تم چاہتے ہو، اور ہونا تو وہی ہے جو میں چاہتا ہوں۔ تو کیا ہی اچھا ہے کہ ہم اس چھوٹی سی بات کو سیکھ لیں، سمجھ لیں کہ ہم اللہ کی رضا میں راضی ہونا شروع کریں، ہم اس کی رضا میں مطمئن اور خوش ہو جائیں، بجائے اس کے کہ ہم ان چیزوں کا رونا روئیں جو ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ ہم ان چیزوں کا کیوں نہ شکر ادا کرنا شروع کر دیں جو ہمارے پاس موجود ہیں، اور ہم خوش بھی رہ سکتے ہیں اس میں۔ جو ہمارے پاس موجود ہے ایکچولی ہم اس کو دماغ سے، دل سے محسوس نہیں کر رہے، اس لیے ہم خوش نہیں ہیں۔ اور جن چیزوں کی ہمیں چاہت ہے ان چیزوں کو پا کر بھی ہم کبھی خوش نہیں رہ سکتے جب تک ہمارے اندر یہ فیلنگ ہی پیدا نہیں ہوگی کہ ہمارے پاس موجود ہے، ہمارے پاس انف ہے، ہمارے لیے کافی ہے۔ انسان کا پیٹ صرف قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، اور اگر انسان شکرانہ شروع کر دے، گریٹیٹیوڈ شروع کر دے، ان چیزوں پہ راضی ہونا شروع کر دے جو اس کے پاس موجود نہیں ہے، تو وہ خوش رہنا شروع کر دے گا۔ ایک بزرگ کی جھونپڑی تھی، ان کے پاس سونے کا فارمولا تھا، پیتل کو سونا بنانے کا یا تانبے کو سونا بنانے کا ان کے پاس فارمولا تھا۔ ایک آدمی ان کے پاس جاتا ہے، نوجوان، وہ کہتا ہے کہ حضرت مجھے سونے کا فارمولا چاہیے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ تمہیں کیوں چاہیے؟ کہتا ہے کہ میں سونا بناؤں گا، مالدار ہو جاؤں گا۔ تو انہوں نے فرمایا کہ تم مالدار ہونے کے لیے سونا بنانا چاہتے ہو؟ اس نے پھر کیا کرو گے؟ اس نے کہا میں مالدار بن جاؤں گا تو میں خوش رہوں گا، میں مطمئن ہو جاؤں گا، میرے پاس دنیا کی ہر نعمت آ جائے گی۔ تو بزرگ کیا فرماتے ہیں کہ تمہیں پھر سونے کا فارمولا نہیں چاہیے، تمہیں گولڈ پیدا کرنے کا فارمولا نہیں چاہیے، تمہیں خوشی اور مسرت پیدا کرنے کا فارمولا چاہیے، کیونکہ تم نے سونا پا کر دولت کمانی ہے، اور دولت کما کر تم نے کیا کرنا ہے؟ دنیا کی ہر نعمت کو انجوائے کرنا ہے، اور تم نے یہ کہنا ہے کہ میں خوش رہنا چاہتا ہوں، مطمئن رہنا چاہتا ہوں۔ تو تم پیسے سے مطمئن نہیں ہو سکتے، تمہیں مطمئن ہونے کے لیے ایکچولی خوشی چاہیے۔ تو کیوں نہ میں تمہیں سونے کی بجائے خوشی کا فارمولا دے دوں؟ تو وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ میں تو سونا بنانے کے لیے آیا اور یہ مجھے خوشی کا فارمولا کہہ رہے ہیں۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جو تمہارے پاس موجود ہے اس پہ راضی ہو جا، اور جو تیرے پاس نہیں ہے اس کو چھوڑ دے، اس کو جانے دے۔ وہ چیز جو تمہارے پاس ہے اس پہ خوش اور راضی ہو جا۔ کتنا آسان فارمولا ہے۔ جن چیزوں کی طلب میں تو پاگل ہوتا پھر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، اسٹرگل کر رہا ہے، ان کے پیچھے بھاگ رہا ہے، وہ تجھے ان چیزوں سے دور کر رہی ہے، اس خوشی سے دور کر رہی ہے جو تیرے پاس موجود ہے۔ ایکچولی ہم دنیا میں خوش ہونے کے لیے، دنیا میں مطمئن رہنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، چیزیں مانگتے ہیں، لیکن ہم مطمئن نہیں ہوتے کیونکہ ہم مزید کی مزید تلاش میں رہتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ایک چھوٹی سی بات ہے جو میں نے آپ کو اتنی لمبی تمہید کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی کہ جو میرے پاس موجود ہے، جو آپ کے پاس موجود ہے، اس کے اوپر گریٹیٹیوڈ کریں، اس کے اوپر شکرانہ کریں، اس کے اوپر مطمئن اور خوش ہو جائیں، اپنے دل کو اس پہ راضی کر لیں، اسی پہ فوکس رکھیں جو آپ کے پاس ہے۔ جو آپ کے پاس نہیں اس کی طلب میں پاگل نہ ہو، اس کی طلب میں نہ شکری نہ کریں۔ شکر کی اہمیت اور فوائد کو تو ہم نے جان لیا، اب ہم ذرا اس بات پہ گفتگو کر لیتے ہیں کہ اس کو، گریٹیٹیوڈ کو، شکرانے کو اپنی روزمرہ لائف میں اپنی ہیبٹ کا حصہ کیسے بنائیں۔ تو اس کے لیے میں چند نکات آپ کو بتا دیتی ہوں جس کے ذریعے آپ اپنی روزمرہ زندگی میں گریٹیٹیوڈ کو ایک ہیبٹ کے طور پہ، ایک عادت کے طور پہ کر سکتے ہیں۔ اینڈ میں آپ کو وہ سیکرٹ بتاؤں گی جس کا میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے ذکر کیا تھا۔ تو یہاں کچھ عملی نکتے ہیں جو آپ کو گریٹیٹیوڈ پریکٹس کرنے کی عادت بنانے میں کام آئیں گے۔ پریکٹیکل ٹپس میں سب سے پہلے نمبر پہ آتا ہے ذکر باری تعالیٰ یا اللہ کی یاد۔ اپنے دن کا کچھ حصہ اللہ کی یاد کے لیے، اللہ کے ذکر کے لیے مخصوص کر دیں۔ وہ آپ نماز کے بعد کے اذکار کی صورت میں کر سکتے ہیں، صبح شام کے اذکار،
मसनून अज़कार को याद कर लें, कुछ तस्बीहात याद कर लें या अपने मोबाइल में रिमाइंडर लगाकर सेव कर लें कि इस टाइम आपने ग्रैटिट्यूड करना है, शुक्राना करना है, अल्लाह का जिक्र करना है। या अगर आप बहुत ज़्यादा मसरूफ भी हैं, आपका टाइम नहीं लगता, तो सिर्फ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहने को अपना मामूल बना लें। हर लम्हा, हर नेमत को देखें, फील करें और उस पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बोल दें। खाना खाया है, उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बोल दें। आप नमाज के लिए गए हैं, उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बोल दें। आप सुबह जल्दी उठ गए, उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बोल दें। इस तरह आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने ग्रैटिट्यूड को। नंबर 2 पे आता है ग्रैटिट्यूड जर्नल बनाना। थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर आप करेंगे तो ये ग्रैटिट्यूड को हैबिट बनाने के लिए बेहतरीन टूल है। एक डायरी बनाएं जिसपे आप सुबह से शाम तक की छोटी बड़ी नेमतों को लिखते जाएं और उसके साथ उसके लिए थैंक यू बोल दें। ये ग्रैटिट्यूड जर्नल आपको रेडीमेड भी मिलते हैं, आप वहां से ले सकते हैं। आप कोई आम कॉपी डायरी पे लिख सकते हैं। सिर्फ आपको लिखना है कि आज मैंने ये नेमत एंजॉय की, उसके लिए मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। नंबर 3 पे आता है डिजिटल एप्स का इस्तेमाल। प्ले स्टोर में बेशुमार एप्स हैं जिनके जरिए आप ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसको लिख सकते हैं, उनका आपको परमिट मिलते हैं, उसके रिमाइंडर मिलते हैं। आप उनको लिख कर ग्रैटिट्यूड परफॉर्म कर सकते हैं। ये आपकी डेली लाइफ का हिस्सा बनने के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। पर्सनली मैं भी ग्रैटिट्यूड ऐप का इस्तेमाल करती हूँ, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। नंबर 4 पे आता है एक्सप्रेसिंग ग्रैटिट्यूड। अपनी जुबान से शुक्रिया अदा करना सीखें। शुक्रिया को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। कोई छोटा बड़ा आपके साथ एहसान करता है, कोई आपकी हेल्प करता है, वो आपका बच्चा हो, वो आपकी बीवी हो, आपका शोहर हो, कोई भी हो, उसके लिए आप उसका थैंक यू बोलें। आपका कोलीग है, किसी ने आपकी हेल्प की है, आप जबान से उसका थैंक यू बोल दें, उसको मुस्कुरा के थैंक यू बोल दें। इसको आदत बना लें अपनी। आपकी जिंदगी चंद दिनों में चेंज हो जाएगी। अब मैं आपको वो सीक्रेट बताने जा रही हूँ जिसका मैंने आपसे प्रॉमिस किया था। वो सीक्रेट ये है कि हम इस चैनल पे 21 डेज ग्रैटिट्यूड चैलेंज की टेक्निक परफॉर्म करने जा रहे हैं। ये एक प्ले लिस्ट की सूरत में आएगा। इसमें हम 21 दिन तक 21 वजूहात की बिना पर एक एक नेमत को रोज एक्सप्लोर करेंगे और उस पर हम 21 ग्रैटिट्यूड लिखेंगे, लिख के परफॉर्म करेंगे। तो खुशखबरी ये है कि आपके लिए ये रेडीमेड प्ले लिस्ट की सूरत में आ जाएगी। आपको खुद से मेहनत नहीं करना पड़ेगी। ये एक ब्रेन टेक्निक है। दिमाग को आदत डेवलप करने के लिए 21 दिन तक एक काम अगर करवाया जाए तो वो उसकी आदत का, हैबिट का हिस्सा इंसान का बन जाता है। हम इस चैलेंज में 21 दिन तक 21 वजूहात को नोट करेंगे जिसपे हम ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करेंगे। इससे होगा क्या? इससे आपकी जिंदगी बदल जाएगी। आपको ग्रैटिट्यूड की आदत हो जाएगी और जब आपको ग्रैटिट्यूड की आदत हो जाएगी, आपको शुक्र अदा करने की आदत हो जाएगी, तो आपकी जिंदगी में पॉजिटिव चेंज आएगा। आपके दिलो दिमाग में पॉजिटिव चेंज आएगा। नेक्स्ट वीडियोस में हम एक्सप्लोर करेंगे साइंटिफिक स्टडीज को लेकर, जो आपके ब्रेन पे और आपके जिस्म पे साइंटिफिकली ग्रैटिट्यूड असरअंदाज होता है, जिसको साइंस ने साबित किया है। और लॉ ऑफ अट्रैक्शन के जरिए भी मैं आपको बताऊंगी। आज मैंने आपको इस्लाम के नुक्ता नजर से ग्रैटिट्यूड को बताया, समझाया है, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इसको डेली लाइफ का हिस्सा बनाएंगे और परफॉर्म करना शुरू करेंगे और अपनी जिंदगी को खुशियों से, नेमतों से भर देंगे। मेरी एक दूसरी प्लेलिस्ट है जिसका नाम है होओपोनोपोनो सीरीज, उसको भी आप ज्वाइन करें। उसके अंदर भी आपकी जिंदगी को तब्दील करने वाले फार्मूले को मैंने बयान किया है। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो एक हवाईयन तकनीक है जिसके जरिए आप अपनी लाइफ को मैजिकली चेंज कर सकते हैं, मौजज़ाना तौर पे चेंज कर सकते हैं। आज से अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने का पहला कदम उठाइए और हमारी इस प्लेलिस्ट को ज्वाइन कीजिए। 21 दिन हमारा साथ दीजिए और 21 दिन तक हमारे साथ ग्रैटिट्यूड परफॉर्म कीजिए। सेटिस्फाई रहेंगे आप, आपकी जिंदगी के चैलेंजेस खत्म हो जाएंगे, मसाइल खत्म हो जाएंगे। आप अपनी जिंदगी को पॉजिटिव चेंज दे सकेंगे, आप एक अदर डायरेक्शन दे सकेंगे अपनी जिंदगी को। तो आज ही इस सफर का आगाज कीजिए और हमारे साथ चलिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।
ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر سے کسی کی لائف بدل جائے، کسی کی زندگی بن جائے۔ جزاک اللہ العزیز، اللہ حافظ۔